बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 15 अक्टूबर का आगाज़ हो गया बुध के दिन का। 3-4 अहम मौज़ूआत हैं। पहला ये कि तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी और उनके भाई अंस रिज़वी जो हैं वो इस वक्त कहाँ पर हैं और तहरीक लब्बैक की जानिब से क्या बयान आया है और हुकूमत ने क्या मौक़िफ़ जो है वो जारी किया है। साथ ही बात करेंगे सुहेल आफरीदी के हवाले से। और चौथा, इमरान खान साहब का ट्वीट भी आ गया है। आगाज़ करते हैं सुहेल आफरीदी साहब के मामले पे। मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से तो मैं तफसील से बात करूँगा कि मौलाना साहब बुरे तरीके से ट्रैप हो गए, इस्तेमाल हो गए और उनके पल्ले कुछ भी नहीं रहा। लेकिन कल जस्टिस अतीक शाह जो है उन्होंने ऑर्डर कर दिया है और मैं आपको एक शख्सियत का नाम बता देता हूँ जो सुहेल आफरीदी का इंतखाब हुआ है, यानी इलेक्शन हुआ है, जो अदालत के अंदर जंग लड़ी गई है और जो लीगल प्रोसीजर को कंप्लीट किया गया है, जो आइनी प्रोसेस को कंप्लीट किया गया है, जो बहुत ज़बरदस्त कानूनी और आइनी हिकमत अमली जो है वो अपनाई गई है। ये सारी की सारी आइनी और कानूनी हिकमत अमली के पीछे अगर कोई एक नाम है तो उनका नाम है सलमान अकरम राजा साहब। सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो जब KPK पहुँचे, क्योंकि उसी रात इलेक्शन ये कराने लगे थे तहरीक इंसाफ के MPs, तो उन्होंने जाके रोका। उन्होंने कहा कि हमने तमाम लीगल प्रोसीजर को कंप्लीट करना है, हमने कोई किसी तरह का फ्लॉ नहीं छोड़ना। और फिर वही हुआ, उन्होंने प्रोसेस को आइनी तौर पे कंप्लीट करवाया और बहुत एग्रेसिवली उन्होंने चीज़ों को लेकर चले। यहाँ पे एक चीज़ बड़ी हैरान कुन है कि KPK के अंदर, पेशावर हाई कोर्ट के अंदर केस है और ना बैरिस्टर गौर साहब वहाँ पे आते हैं, ना पेश होते हैं, ना इस सारे प्रोसेस का बैरिस्टर गौर साहब हिस्सा बने हैं। मेरी इतला ये है कि बैरिस्टर गौर साहब जो हैं वो अब खुद भी साइडलाइन होना चाह रहे हैं और क्योंकि उनकी बात नहीं मानी गई, वो इस बात के हामी थे कि अली अमीन गंडापुर साहब को कंटिन्यू करवाया जाए, उनको ना हटाया जाए। और उसके बाद वो ये भी समझते थे कि सुहेल आफरीदी साहब के बजाय किसी और का नाम दिया जाए। और वो आज अडयाला तो पहुँचे हुए थे और लेकिन वो वहाँ पे 2-3 दिन से वो नज़र नहीं आए पेशावर में। कल भी वो नहीं थे जब असम्बली में इतना बड़ा दिन था, इतना तारीखी मौका था कि इमरान खान के नामजद उम्मीदवार सुहेल आफरीदी जो हैं उनके लिए वोटिंग हो रही थी। और कल खैर बड़ा तारीखी दिन था। कल हम खुद वहाँ पे प्रेस गैलरी में बैठे थे, हमने बहुत कुछ देखा। उस पर मैं आपके साथ अपने जो तासुरात हैं वो शेयर भी करूँगा। और मैं क्योंकि ट्रैवलिंग में था, मैं व्लॉग नहीं कर सका और आपको बताऊँगा बहुत सारी चीज़ें जो हमारी वहाँ पे कबाइलियों से मुलाकातें हुई, लोगों से मुलाकातें हुई, PTI के वर्कर से मुलाकातें हुई, PTI के रहनुमाओं से मुलाकातें हुई, चीज़ें किस तरफ जा रही हैं, क्या होगा, वो मैं आपको तफसील से बताऊँगा। लेकिन बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं उनका ना जाना बहरहाल एक सवाली निशान है। जो सलमान राजा साहब हैं उन्होंने कल जो है वो अदालत के अंदर जो ज़बरदस्त दलाइल दिए, परसों भी और कल भी, उसके बाद कोई और वजह नहीं थी कि चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट अतीक शाह साहब जो हैं वो ऑर्डर देते 8-9 सफ़ात का जो उन्होंने कल जारी किया। और उसमें उन्होंने बिल्कुल कह दिया है कि अली अमीन गंडापुर ने जो अपने सिफे एक दूसरी बार भी भेजा है, फिर असम्बली के फ्लोर पे तस्दीक भी कर दिया, तो बात ख़त्म हो गई। और वो मैंने आपको बताया था किसी एक इंटरव्यू में, क्योंकि जब मैं KPK असम्बली से निकल रहा था तो मुझे किसी ने इंटरव्यू किया, तो मैंने उस वक्त उनको याद किया था, या पता नहीं उस वक्त हम जब प्रेस गैलरी में बैठे थे तो साथ रिजवान गंजई साहब थे, वसीम मलिक साहब थे, तो वसीम मलिक साहब खुद कोर्ट रिपोर्टर हैं, तो हम यही बात कर रहे थे कि जब भी ये केस अदालत में जाएगा, हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में, तो स्पीकर जो बाबर सलीम सवाती साहब हैं, इनका जो ये रूलिंग है, ये रूलिंग का एक एक लफ्ज़ बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। और रूलिंग जिस तरह से उन्होंने डिटेल से पढ़ी, जिस तरह से उन्होंने वो पूरी तैयारशुदा पढ़ी, जिसमें अदालती फैसलों के भी हवाले थे, प्रोसेस, कानून, आइन, हर चीज़ की उसमें वजाहत थी, तो मैंने उसी वक्त कह दिया था कि ये जो उनकी रूलिंग है, इसके पीछे जो मुझे दिमाग नज़र आता है वो सलमान अकरम राजा साहब का है। और सलमान अकरम राजा साहब ने जिस तरह से वो वहाँ जाकर बैठे हुए हैं, जिस जुर्रत से वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जिस बहादुरी के साथ वो चीज़ें कर रहे हैं, जिस तरह से उन्होंने पार्टी को इंटैक्ट रखा हुआ है, जिस तरह से वो लोगों को हौसला दे रहे हैं, तो इस सारे प्रोसेस में अगर आप किसी एक को मैन ऑफ द मैच कहें तो वो सलमान अकरम राजा साहब हैं। मैं उन पर तनकीद भी करता हूँ। एक बार आपने देखा कि उन्होंने बहुत सख्त जवाब भी मुझे दिया, लेकिन ज़ाहिर है हमारा जहाँ पे हम समझते हैं हम अपनी राय है, वो हम राय देने में आज़ाद हैं और वो हमें रिस्पॉन्ड करने में आज़ाद हैं, तो हमारा उनके साथ एक एहतराम का तल्लुक है। लेकिन जब बात मेरिट की होगी तो मेरिट पे बात जो है वो की जाएगी। तो सलमान राजा साहब और शौकत बसरा साहब और ये सब वहाँ पे मौजूद हैं और प्रोसेस जो है वो अब आज का दिन बड़ा अहम है, क्योंकि ये तो फैसला आ गया पेशावर हाई कोर्ट से कि और जो ये लाए थे ना आइन में इन्होंने तब्दीली की थी, वो इनके गले पड़ गया। इन्होंने खुद आइन में ये तब्दीली की थी 26 आईनी तरमीम में कि अगर किसी सूबे का गवर्नर हलफ नहीं उठाता लेता वज़ीर आला से, तो फिर वो चीफ जस्टिस जो है वो किसी को नामजद करेगा। अब चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट अतीक शाह साहब ने आज 4 बजे तक का टाइम दिया है, बुध 15 अक्टूबर 4 बजे तक के गवर्नर जो है वो हलफ लें, और अगर गवर्नर हलफ नहीं लेते तो फिर स्पीकर जो है वो हलफ लेंगे। स्पीकर बाबर सलीम सवाती साहब तैयार हैं, चंद घंटों की बात है, लेकिन जो
یہ ہیں فیصل کریم کنڈی صاحب، وہ آپ بھاگے بھاگے پہنچ گئے ہیں، اور بابر انہوں نے بلاول بھٹو زرداری نے ایک ڈرامہ کیا، ان کو مت ان ڈراموں کو سپورٹ کریں، یہ سب بکواس ہے جو یہ کرتے ہیں کہ جائیں جی وہ آپ کو جہاز دیتے ہیں وزیر اعلیٰ سندھ جو ہے وہ آپ جائیں اور آئین کے مطابق آپ عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کریں اور حلف لیں، یہ سب بکواس ہے، یہ سب ڈرامہ، یہ سب فراڈ ہے۔ پچھلے 3 سال میں جو کچھ ملک کے اندر ہو رہا ہے ہر چیز کو بلاول بھٹو زرداری سپورٹ کرتا ہے۔ اگر بلاول نے سٹینڈ لینا تھا اس وقت لیتے جب علی امین گنڈا پور نے استعفیٰ بھیجا، اور کہتے اس کو گورنر فیصل کریم کنڈی کو کہ آپ جو ہے وہ یہ منظور کریں۔ اب آپ جب عدالت سے فیصلہ لے لیے سلمان اکرم راجہ نے اور پی ٹی آئی نے، تو اب آپ کو یاد آ گیا کہ جائیں اور آپ پروسیس کو فالو کریں، یہ کسی اور کو ڈرامے، آپ پاکستانی قوم آپ بیوقوف نہیں ہیں، پاکستانی قوم جاہل نہیں ہے، پاکستانی قوم کو آپ پاگل نہیں بنا سکتے۔ تو بہرحال جی گورنر کے پی کے فیصل کریم کنڈی اس وقت پہنچ چکے ہیں وہاں پہ پشاور، اور دیکھنا ہے کہ وہ حلف اٹھاتے نہیں اٹھاتے، لیکن اس سے پہلے ایک بڑی رکاوٹ جو ہے وہ بھی کھڑی کی جا سکتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی جماعت نے ان الیکشنز کو چیلنج کر دیا ہے، اور انہوں نے عدالت سے سٹے مانگا ہے کہ جناب آپ جو گورنر یہ اپنا ان کا حلف جو ہے سہیل آفریدی صاحب کا، اس حلف کو سٹے کر دیں، روک دیں، اور پہلے آپ اس پیٹیشن کا فیصلہ کریں۔ اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ الیکشن درست نہیں ہوئے، اور اس لیے جو ہے وہ سہیل آفریدی کا حلف جو ہے وہ روکا جائے۔ اب جسٹس ارشد صاحب کی سربراہی میں ایک ڈی بی ہے، شاید دوسرے جج جسٹس وقار ہیں، تو میری کے پی کے جن دوستوں سے بات ہوئی ہے وہ کہتے ہیں کہ جسٹس ارشد صاحب بڑی اچھی ریپوٹیشن رکھتے ہیں، بڑے زبردست جج ہیں، تو وہ اس پہ سٹے نہیں دیں گے۔ لیکن بات یہ ہے کہ ہم جسٹس صلاح الدین پمر کے بارے میں بھی یہ کہتے تھے سپریم کورٹ میں جب وہ آئے کہ وہ ایک بہت زبردست جج ہیں، لیکن انہوں نے پہلے ہی امتحان میں جس طرح سے انہوں نے جو کچھ کیا اس کے بعد تو پھر پتہ چل گیا ہے کہ وہ ہم کیونکہ سندھ کے ہمارے دوست ہمیں بتا رہے تھے، سندھ ہائی کورٹ کو کور کرنے والے، لیکن ثابت یہ ہوا کہ وہ ہوا اور فضا کے ساتھ جائیں گے، وہ آئین قانون کے ساتھ نہیں جائیں گے، وہ اپنے حلف کے ساتھ جو ہے وہ نہیں جائیں گے۔ اور جسٹس صلاح الدین پمر نے جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس شاہد بلال حسن کے ساتھ مل کے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 آزاد ججز کی پیٹیشن کو مسترد کیا، جو انہوں نے جسٹس جوگر کی ٹرانسفر اور سینیارٹی کے حوالے سے، اور جسٹس خادم سومر اور جسٹس آصف کے حوالے سے جو پیٹیشن تھی اس کو مسترد کیا جسٹس صلاح الدین پمر نے، اور ان کی وجہ سے یہ سارا جو جسٹس جوگر بنے ہیں وہ ان کی وجہ سے بنے ہیں، صلاح الدین پمر صاحب۔ کیونکہ دیکھیں محمد علی مظہر اور شاہد بلال حسن صاحب سے تو کسی کو امید ہی نہیں تھی نا، وہ تو سب کو پتا تھا کہ وہ کیا فیصلہ دیں گے، لیکن ان کے حوالے سے بہت امیدیں تھیں، جو امیدیں ٹوٹی ہیں صلاح الدین پمر صاحب کے حوالے سے۔ تو اس لیے میں ابھی یہ نہیں کہہ سکتا، بہرحال آج پتہ چل جائے گا۔ جس طرح میں نے بتایا کہ ارشد صاحب کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اچھے جج ہیں، تو پتہ چل جائے گا آج کہ وہ کتنے اچھے جج ہیں، اور آج اس حوالے سے آج کا دن بڑا اہم ہے، اور اگر اسٹے نہیں ملتا تو پھر یہ جو ہیں کیا نام ہے ان کا سہیل آفریدی صاحب، وہ حلف جو ہے وہ اٹھا لیں گے۔ اب آتے ہیں آخر میں عمران خان صاحب کے ٹویٹ کے اوپر۔ اچھا، عمران خان صاحب کا ٹویٹ جو باہر آیا ہے نا، یہ بہت مختلف ہو سکتا تھا، بہت سخت ہو سکتا تھا، بہت مزید اس کے اندر چیزیں آ سکتی تھیں اگر آج کل عمران خان کی بہنیں عمران خان صاحب سے مل لیتی۔ ان کی ملاقات نہیں ہوئی کیونکہ وہ لیٹ پہنچی، کیونکہ کیس کی سماعت ہونی نہیں تھی، کیونکہ وہ سلمان صفدر صاحب نہیں تھے، لیکن جج صاحب نے کہا کہ کیس چلانا ہے میں نے، تو اس لیے بہنیں نہیں تھیں، اور نہ سلمان اکرم راجہ صاحب تھے۔ تو بہرحال مجھے نہیں پتہ پیغام کس کے ذریعے آیا ہے، لیکن وہ پیغام میں بتا دیتا ہوں۔ لیکن یہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ اگر سلمان اکرم راجہ صاحب جاتے یا عمران خان صاحب کی بہنیں جاتی تو یہ بیان بہت سخت ہوتا، اور وہ تمام چیزیں ہوتی جو عمران خان صاحب نے کہی ہوں گی۔ اب یہ ہے کہ باتیں تو وہ شاید کچھ اس میں سے ہوں گی جو عمران خان صاحب نے کہی ہیں، لیکن الفاظ جو ہیں وہ بہرحال ضرور جو ہے وہ چینج جو ہے وہ کیے گئے ہوں گے۔ تو اس لیے جو ہے وہ پڑھ دیتا ہوں میں ذرا عمران خان صاحب کا ٹویٹ جو ہے۔ عمران خان صاحب کا ٹویٹ جو ہے اس میں عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جو ان کا موقف جو بتایا گیا کہ خیبر پختونخوا حکومت میں تبدیلی کا عمل احسن طریقے سے مکمل ہونے پر اپنے تمام ممبران اسمبلی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ خیبر پختونخوا کے اراکین نے جس نظریے پر ڈٹ کر بنا کسی اگر مگر کے میرے نامزد کردہ وزیر اعلیٰ کو ووٹ دیے ہیں وہ قابل ستائش ہے۔ میں علی امین گنڈا پور کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جنہوں نے بغیر کسی تردد کے 1 نہیں 3 مرتبہ استعفیٰ دیا۔ یہ ہموار ٹرانزیشن اس بات کا ثبوت ہے کہ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کے نظریے کا بول بالا ہے۔ سہیل آفریدی کو خصوصی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ وہ میرا اوپننگ بیٹسمین ہے، لہٰذا کھل کر کھیلنا چاہیے۔ انہوں نے فری ہینڈ دے دیا ہے ان کو، اور اطلاعات یہ بھی ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ سہیل آفریدی صاحب کو کہہ دیا کہ وہ اپنی مرضی کی کابینہ جو ہے وہ لے کر آئیں۔ پاکستان تحریک انصاف، عمران خان کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے، اس سے منسلک لوگوں کو صرف اس لیے غدار کہہ دینا کہ وہ کسی پالیسی سے متفق نہیں انتہائی خطرناک عمل ہے۔ اس بنیاد پر غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنے اور ریاست مخالفت کا لیبل لگانے والوں کی دکان بند ہونی چاہیے۔ بطور سیاستدان ایسی کسی بھی پالیسی پر تنقید کرنا میرا حق ہے جو عوام کے مفاد، ملک کی سالمیت اور جمہوریت کے خلاف ہو۔ ایسی ہی پالیسی کی مخالفت کی ہے اور کرتا رہوں گا جو ملکی مفاد کے خلاف ہو۔ خیبر پختونخوا میں عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا ہے اور ہم DG ISPR کو نہیں، خیبر پختونخوا کے عوام کو جواب دیں ہیں۔
اس لیے ہم پاکستان اور صوبے کے عوام کے مفاد کے خلاف کبھی نہیں جائیں گے۔ میری فوج سے کوئی دشمنی نہیں، فوج بھی میری ہے، ملک بھی میرا ہے اور عوام بھی میری ہے۔ میرے اپنے خاندان کے کئی لوگ فوج سے تعلق رکھتے ہیں۔ 1965 کی جنگ میں ہمارے زمان پار کے 8 میں سے 7 گھروں سے میرے خاندان کے لوگ فوج میں تھے اور ملک کا دفاع کر رہے تھے۔ مجھے افسوس ہوتا ہے جب دہشت گردی کی جنگ میں فوج کے سپاہیوں کا خون بہتا ہے، مگر اس کے باوجود بدامنی قائم رہتی ہے اور دونوں طرف ہمارے لوگ مارے جاتے ہیں۔ تاریخ سے ثابت ہے کہ صرف ملٹری آپریشن دہشت گردی کا حل نہیں ہے۔ ہمارا اصولی موقف ہے کہ خیبر پختونخوا میں ملٹری آپریشنز قابل قبول نہیں ہیں، کیونکہ اس میں کولیٹرل ڈیمیج کے نام پر معصوم لوگ شہید ہوتے ہیں اور وہ اپنے علاقوں سے دربدر ہوتے ہیں۔ کئی دہائیوں سے بڑے آپریشن کر کے دہشت گردی ختم کرنے کی کوشش میں ہیں، مگر یہ ناصور ختم نہیں ہو رہا۔ ہر سال بہت سا قیمتی خون بہہ رہا ہے۔ کبھی فوج اور پولیس فورسز کے اہلکاروں کی شہادتیں ہوتی ہیں تو کبھی معصوم شہری دہشت گردی کے واقعات میں جان کی بازی ہار جاتے ہیں۔ عمران خان کہتے ہیں کہ ہمیشہ کہا ہے کہ دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے بند کمروں کے فیصلوں کی بجائے ایک مؤثر سیاسی بصیرت پر مبنی جامع حکمت عملی کی ضرورت ہے۔ سیاسی نمائندوں اور کے پی کے حکومت کی موجودگی اور مشاورت کے بغیر بنائی گئی کوئی بھی پالیسی قابل قبول نہیں۔ دہشت گردی کے خلاف پالیسیز بناتے ہوئے تمام اہم اسٹیک ہولڈر سے بات کی جائے، چاہے وہ مقامی قبائل ہوں یا کے پی کے حکومت، وفاقی حکومت یا افغان حکومت۔ افغانستان کے ساتھ بات چیت کے بغیر دہشت گردی کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ خیبر پختونخوا کی نئی حکومت کو ایک مرتبہ پھر سے ہدایت کرتا ہوں کہ دہشت گردی کے خلاف تمام فریقین کے ساتھ بات کر کے مؤثر اور جامع حکمت عملی بنائیں تاکہ صوبے میں مؤثر اور دیر پا امن قائم ہو اور نتیجتاً معیشت بحال ہو۔ ہر جمہوری معاشرے میں عوام کو احتجاج کا حق حاصل ہوتا ہے۔ نہتے لوگوں پر تشدد کرنا اور سیدھی گولیاں چلانا کسی طور قابل قبول نہیں ہے۔ تحریک لبیک کے ساتھ جو ظلم ہوا، تحریک انصاف 3 سالوں سے یہی ظلم برداشت کر رہی ہے۔ 26 نومبر کو ڈی چوک میں بھی ایسے ہی خون کی ہولی کھیلی گئی جب ہمارے نہتے کارکنان پر سنائپر سے گولیاں چلوائی گئیں۔ میں مرید کے سانے میں بہیمانہ تشدد اور نہتی عوام کو گولیاں مارنے کی پرزور مذمت کرتا ہوں، یہ کہنا ہے عمران خان صاحب کا۔ تو بہرحال جی، آج پہلے دیکھنا ہوگا کہ پشاور ہائی کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے۔ 2 ججز اسٹے دیتے نہیں دیتے۔ اگر اسٹے نہیں دیتے تو پھر یہ معاملہ جو ہے وہ جائے گا، جسے کہتے ہیں پھر یہ معاملہ جائے گا، ظاہر ہے گورنر حلف لے گا ورنہ پھر اسپیکر لے گا۔ ایک آپشن یہ بھی ہے کہ جو پشاور ہائی کورٹ کا یہ ان کا فیصلہ ہے، پشاور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس کا، اس کو چیلنج کر دیا جائے سپریم کورٹ میں اور آئینی بینچ صبح ہی سماعت کر کے اور کوئی بڑا فیصلہ جاری کر دے۔ تیسرا جو ہے وہ یہ ہو سکتا ہے کہ وہ جو ایک بات کی جا رہی ہے کہ مردان سے کوئی فیصلہ آنا ہے، اس کی ڈیٹیلز تو مجھے نہیں پتا، لیکن وہ بھی ایک بات کی جا رہی ہے کہ مردان سے کوئی فیصلہ آئے گا اور اس میں سہیل آفریدی صاحب کو کے خلاف کوئی آرڈر آ جائے گا، تو وہ بھی باتیں چل رہی ہیں۔ لیکن بہرحال دیکھتے ہیں جی آج کیا ہوتا ہے۔ آج کا دن بہت اہم ہے۔ اگر آج سہیل آفریدی نے حلف اٹھا لیا تو پھر تو دمادم مست کلندر ہے، پھر چیزیں بالکل مختلف طرف چلی جائیں گی۔ تحریک لبیک کی جانب سے آپ سے کچھ دیر پہلے ایک اعلامی جاری کیا گیا اور اس اعلامی کے بعد پولیس کا کیا موقف ہے وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ تحریک لبیک کی جانب سے کہا گیا کہ ہمیں اطلاعات موصول ہوئی ہیں کہ حکومت ایک مرتبہ پھر کوئی سنگین قدم اٹھانے جا رہی ہے۔ سانحہ مرید کے بعد ملک میں حالات پہلے ہی کشیدہ ہیں۔ حافظ سعد حسین رضوی کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہو سکتی ہے۔ یہ امپورٹنٹ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان نے آفیشیل موقف یہ دیا ہے کہ حافظ سعد حسین رضوی کو نقصان پہنچانے کی کوشش ہو سکتی ہے۔ صاحبزادہ انس حسین رضوی کے بارے میں بھی غلط اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں۔ سربراہ تحریک لبیک پاکستان حافظ سعد حسین رضوی کی زندگی خطرے میں ہے۔ اچھا، انہوں نے یہ کہیں نہیں کہا کہ کچھ ایکسٹریم چیز ہو چکی ہے جو سوشل میڈیا پہ باتیں ہو رہی ہیں۔ تحریک لبیک کہہ رہی ہے کہ ہو سکتا ہے، انہوں نے آفیشلی ان باتوں کو کنفرم نہیں کیا کہ کچھ ایسا ہو چکا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر حافظ سعد حسین رضوی کو کچھ ہوا تو حالات کی ذمہ دار حکومت ہوگی۔ قوم ابھی سینکڑوں لوگوں کے خون پر افسردہ ہے۔ مریدکے میں پہلے ہی بہت ظلم کیا گیا ہے۔ ہمارے سینکڑوں کارکنان شہید جبکہ ہزاروں زخمی ہیں۔ افسوس کا مقام ہے کہ ملک کو خانہ جنگی میں دھکیلنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ حکومت اور اداروں میں موجود افراد ہوش کے ناخن لیں۔ ہم عوام، سیاسی اور مذہبی جماعتوں سے اس ضمن میں آواز بلند کرنے کی اپیل کرتے ہیں۔ جو افراد، تنظیمات اور جماعتیں پہلے سے آواز بلند کر رہی ہیں ان کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ حکومت سے مطالبہ ہے کہ ہمارے خدشات کو دور کیا جائے، اہل سنت و جماعت کو ریاست پاکستان کے خلاف نہ ابھارا جائے۔ تحریک لبیک پاکستان ایک پرامن سیاسی اور مذہبی جماعت ہے۔ پرامن اور معصوم شہریوں کے خلاف اقدامات سے گریز کیا جائے۔ جلد از جلد حکومت اپنی تحویل میں موجود تمام کارکنان کے نام بتائے۔ تحریک کے لاتعداد زخمی کارکنان گرفتار ہیں جن کا علاج نہیں کیا جا رہا۔ زخمی افراد کو طبی امداد دینا بہت ضروری ہے۔ حکومت شہداء کے جسد خاکی لواحقین کے حوالے نہیں کر رہی۔ مطالبہ کرتے ہیں کہ راہ فلسطین کے شہداء کے جسد خاکی ان کے لواحقین کو واپس کیے جائیں۔ حکومت تحریک لبیک پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے میڈیا کا استعمال فوری طور پر بند کر دے۔ بھارتی فنڈنگ اور دیگر عجیب و غریب جھوٹے الزامات لگانا نہایت شرمناک ہے۔ تحریک لبیک پاکستان محب وطن جماعت تھی، ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ جب بھی ملک کو ضرورت پڑی تو ہم نے اپنے سینے پیش کیے۔ حکومت ہوش کے ناخن لے اور عوام کو مزید دکھ نہ دے۔
ये वक्त झूठे इल्ज़ामात की सियासत करने का नहीं है। हुकूमत एक तारीखी साने के बाद ही कम अज़ कम संजीदगी इख्तियार करनी चाहिए। हुकूमत के इक़दामात नहायत गैर मुनासिब और काबिल अफसोस हैं। सैकड़ों अफराद के खून की होली खेलने के बावजूद हुकूमत मुसलसल जारियत कर रही है। हुकूमत की तरफ से तहरीक लब्बैक से मुज़ाकरात और टेबल टॉक ना करना मुजरमाना पॉलिसीज़ हैं। कौम अच्छी तरह समझती है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ ज्यादती की गई है, जो बददस्तूर जारी है। अब झूठे इल्ज़ामात लगाकर कौम को बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता। पूरा पाकिस्तान तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ इज़हार यकजहती कर रहा है। ये तहरीक लब्बैक का बयान आया। अच्छा, उसके बाद आ जाए जी कि जो फैसल कामरान DIG ऑपरेशन हैं लाहौर, उन्होंने जियो न्यूज़ के 10 बजे के प्रोग्राम में, शाहज़ेब खानज़ादा के प्रोग्राम में कहा है कि उन्होंने एक तो इनकार कर दिया है कि हाफिज़ साद हुसैन रिजवी या उनके भाई अंस हुसैन रिजवी जो हैं वो पुलिस या किसी सिक्योरिटी एजेंसी के पास, किसी इंटेलिजेंस एजेंसीज की तहवील में नहीं है। उन्होंने इस बात को कैटेगोरिकल मुस्तरद कर दिया है और उन्होंने जो दावा किया है वो ये दावा किया है कि हमारे पास जो है वो वीडियो है कि जिस वीडियो में जो साद रिजवी हैं वो फरार हो रहे हैं और उन्होंने मुंह पे कपड़ा जो है वो डाला हुआ है और वो वहाँ से जहाँ पे फरार होकर गए हैं उस जगह का हमने पता लगा लिया है और बहुत जल्द हम उनको जो है वो गिरफ्तार कर लेंगे। और इसी तरह से ये मैं आपको सुना भी देता हूँ कि वो उन्होंने क्या कहा है, ये सुनिए ज़रा। जी बहुत शुक्रिया शाहज़ेब। इसके अंदर आपने एक वीडियो देखी होगी जिसके अंदर ये यहाँ से मुंह के ऊपर एक कपड़ा डाल के निकलते हुए नजर आया। जैसे ये सारा लोगों को इंस्टिगेट करके और ये वहाँ पे फायरिंग और ये तमाम मामला करके खुद तो वहाँ से किसी गली से बाहर निकल गया। अब उसके ऊपर बहुत सारी टेक्निकल एविडेंस के साथ बहुत सारी चीज़ों पे काम करते हुए इसको ट्रेस कर लिया गया। लोकेशंस हमारे पास आना शुरू हो गई, किस किस जगह पे गया, कहाँ ठहरा, किसके पास गया, वहाँ से कहाँ आगे गया, तो वो जगह ट्रेस हो गई। अब इसके ऊपर इंशाल्लाह बहुत जल्दी हम इसको ट्रेस करके आपके सामने कानून के कटहरे में लेके आएंगे। जिन्होंने ये सारी खराबी की, जितनी जाने गई, पुलिस वाले जख्मी हुए, सरकारी इमलाक का नुकसान हुआ, आम लोगों की, राहगीरों की मौत हुई, इसके अंदर इन सब चीज़ों का इंशाल्लाह आपके सामने रखेंगे और बहुत जल्द इसको ये कानून की गिरफ्त में होगा। मगर उनकी तो दरख्वास्त जो अदालत में, उससे लगता है कि वो पहले से ये कह रहे हैं कि साद रिजवी पुलिस की हिरासत में है। क्या वो पुलिस या किसी इदारे की हिरासत में ऑलरेडी हैं, या आप ये कह रहे हैं आपने जो ट्रेस किया उसके मुताबिक वो अभी भी ऑन द रन है? ये अभी भी भागे हुए हैं, किसी पुलिस के पास बिल्कुल नहीं है। हम इनको ट्रेस करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं और हमारी पूरी कोशिश है जल्द से जल्द इसको ट्रेस करके सामने लाएं ताकि ये जितनी खराबी की है इसका ये जवाब दें कि ये क्यों की, किसके कहने पे की, कौन सा एजेंडा था ऐसा जिसपे ये मुल्क में इंतशार फैलाया गया, ये तक जवाब लें उनसे हम। ये इसके बाद एक और इनका बयान है, इनका जो DIG ऑपरेशन है फैसल कामरान, ये जो तहरीक लब्बैक के कारकुनान के हवाले से उन्होंने क्या कहा है वो भी सुनिए। शहरों में 16, 17, उसके बाद 20, 21, ये जितने दफा आपको याद होगा ये सारे प्रोटेस्ट होंगे। बहुत सारों में मैंने खुद ये हैंडल किए हुए हैं, बहुत सारे मुख्तलिफ शहरों में, पिंडी वाले भी और इसके अलावा भी। तो उसके अंदर हमेशा इसी तरह की एग्जैजरेटेड फिगर्स देते थे। अगर हर चीज रिकॉर्ड पे है, अगर ये कहते हैं कि इतने 282 और कभी 300 से जायद जितनी अगर ये लाशें कहते हैं, तो वो कोई सबूत दे दें, कोई उसकी तस्वीरें दे दें, कोई चीज तो हर चीज तो रिकॉर्ड करते हैं तो वो दें वहां पे। कोई इस तरह की बात नहीं है कि ये बिल्कुल एग्जैजरेटेड फिगर्स बता रहे हैं। महदूद पैमाने पे कार्रवाई बिल्कुल की गई। जिस वक्त सामने से गोली आएगी, जिस वक्त स्ट्रेट फायर होगा, जिस वक्त गर्दनों में पुलिस वालों के गोलियां लगेंगी, जिस वक्त लोगों के सीनों में पुलिस के जवानों पे, चाहे वो SHO है, उस पर गोलियां लगेंगी, तो उसके बाद रियासत आपके ख्याल में खामोश रहेगी। ये मेरे पास इसके शहजाद के बेटे की तस्वीर है। 8 साल का बेटा है, 6 साल की बेटी है, 3 साल का बेटा है उसका। इन बच्चों को हम क्या जवाब देंगे कि ये आपका वालिद, ये जो पुरअमन एहतजाज की बात करते थे लोग, ये उन पुरअमन लोगों ने आपके वालिद के साथ ये किया। मेरे पास तो इसका कोई जवाब नहीं उन बच्चों को देने के लिए, उसके वालिद को देने के लिए, उसकी बीवी को देने के लिए। तो ये हर सोल ये मुकम्मल तौर पे इन्होंने एक तो कोई फिगर्स नहीं दे रही पुलिस कि कितने लोग वहाँ से जान से चले गए हैं और कितने लोग गिरफ्तार हुए हैं, कितने लोग ज़ख्मी हैं। कोई किसी तरह की फ़िगर नहीं दे रही पुलिस। और मैं आपको अपनी असेसमेंट बता देता हूँ कि जो ये कह रहे हैं कि वहाँ से साद रिजवी और उनके भाई वहाँ से भाग गए हैं, जिस तरह का वहाँ पे घिराव था तो मुमकिन नज़र नहीं आता कि वो वहाँ से ख़ुद ही कहीं पर भाग कर गए हों। बिल्कुल भी ऐसा मुमकिन नज़र नहीं आता। और फिर अगर वो कहीं भाग कर गए होते तो तहरीक लब्बैक अब तक कोई ना कोई उनके हवाले से उनका कोई बयान आ जाता, उनका कोई ये आ जाता कि जो वो खैरियत से हैं और या वो ज़ख्मी हैं। लेकिन तहरीक लब्बैक का तो ऑफिशियल मौक़िफ़ मैंने आपके सामने रख दिया है। इसके अलावा एक और ख़बर चलवाई गई कि जनाब उनके घर से 11 करोड़ रुपया बरामद हुआ है, वो मनी लॉन्ड्रिंग करते थे।
اور یہ جس طرح سے سہیل آفریدی جب وزیر اعلیٰ نامزد ہوئے تو پتہ چلا کہ وہ را کے ایجنٹ بھی ہیں اور وہ چوری کے موبائل بھی بطور ابصار عالم بیچتے ہیں، اور وہ کوئی پتہ نہیں ڈارک ویب پہ بھی بقول عمر چیمہ ان کی چیزیں پڑی ہوئی ہیں، تو ہر چیز ڈارک ویب سے لے کے اور ہر طرح کی سیکرٹ فائلز میں سہیل آفریدی کا نام نکل آیا تھا۔ احسان علی عارف ایڈوکیٹ ہیں، انہوں نے جو کل ویڈیو پیغام جاری کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے ریٹ کیا ہے جو تحریک لبیک کے اوپر جو وہاں پہ ایک ایکشن ہوا ہے اس کے حوالے سے، تو وہ یہ بتا رہے ہیں کہ شہرام سرور چودھری، جسٹس شہرام سرور چودھری کے سامنے یہ درخواست لگی ہے اور انہوں نے نوٹسز کیے ہیں، اور اس پیٹیشن میں انہوں نے کہا ہے کہ ڈیڈ باڈیز جو ہیں، جو درخواست کا متن ہے اس میں یہ کہ ڈیڈ باڈیز جو ہیں وہ لواحقین کے حوالے کی جائیں، زخمیوں کے بارے میں بتایا جائے، گرفتار لوگوں کے بارے میں بتایا جائے، تو رپورٹس مانگی گئی ہیں۔ ایک لمبی تاریخ ڈالی ہے جسٹس شہرام سرور نے، اور انہوں نے اگلی جمعرات تک کے لیے، یعنی آج اب بدھ کا آغاز ہوا ہے، اگلی جمعرات تک کے لیے میرا خیال ہے نیکسٹ ویک میں انہوں نے شاید جمعرات کے لیے کیا ہے، باقی ایگزیکٹ جب ریٹرن آرڈر آئے گا تو بتا دیں گے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ اگلی جمعرات کہہ رہے تھے احسان علی عارف صاحب، اگلی جمعرات تو پھر یہ تو جمعرات نہیں بنتی، ہاں اگر کل کے لیے ہے تو پھر ظاہر ہے پھر یہ شارٹ ڈیٹ ہے، تو یہ ہے معاملہ۔ تو بہرحال جی یہ ساری صورتحال ہے۔ اب آتے ہیں دوسرے موضوع کے اوپر،